मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। ऐ खुदावन तू मेरा खुदा है, मैं दिल से तेरी तालिब हूँ। खुश्क और प्यासी ज़मीन में जहाँ पानी नहीं, मेरी जान तेरी प्यासी और मेरा जिस्म तेरा मुश्ताक है। मैं उम्र भर अपने खुदा को मुबारक कहूँगी, क्योंकि वही तमाम मुबारकबाद के लायक है। प्रेज़ द लॉर्ड। हम देखते हैं कि यूब ने कितनी मुश्किलें सही, अंधेरे और मौत का साया उस पर कासिर था, लेकिन वो ईमान में खड़ा रहा। उसने कहा अगर मैं खुदा से सुख पाऊँ और दुख ना पाऊँ, अच्छी चीज़ें और बुरी चीज़ें सब खुदा की तरफ से आती हैं। उस इस ईमान पे खड़ा रहा। उसे मालूम था कि उसने गुनाह नहीं किया था। गुनाह का मतलब है खुदा से फिर जाना और उसके आइन और अहकाम मानने से इनकार करना, लेकिन वो जानता था कि उसने ऐसा कुछ नहीं किया। वो खुदा के हुक्मों को मानता रहा, खुदा की पाक मर्जी पे चलता रहा। मुश्किलें आईं, तकलीफ़ आईं, लेकिन खुदा ने क्या किया? खुदा ने उसे उन मुश्किलों से, तकलीफ़ों से निकाला। वो सिर्फ खुदा की हम्द व सताइश करता रहा, ताकि शैतान उसे जो कहने पे मजबूर करता था उसने नहीं कहा। हालेलुया। हमें भी इसी ईमान में कायम रहना है, जिस तरह यूब ईमान में खड़ा रहा। मुश्किलें ज़रूर आईं, सब कुछ ज़रूर आया, इतनी अज़ियत, अंधेरे, तारीकी थी कि वो मौत को मांग रहा था, लेकिन खुदा ने उसे सरफराज किया। खुदावंद ही उन मुश्किलों से, परेशानियों से निकालते हैं। और आज का कलाम हम देखेंगे यूब उसका 9वां बाब उसकी 24 में है कि ज़मीन शरीरों को सुपुर्द कर दी गई है, वो उसके हाकिमों के मुंह ढांप देता है। अगर वही नहीं तो वो कौन है? पाक कलाम पढ़ जान पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। हम देखते हैं कि वाकई आज वो वक्त आ चुका है कि ज़मीन जो है वो शरीरों को दे दी गई है, शैतान के पास है। आज हुकूमत शैतान की ज़मीन पर है और बदी और बदकारी सर चढ़ कर बोल रही है। हम देख रहे हैं दुनिया में क्या हो रहा है, कैसा गंद है, क्योंकि शैतान को कलाम मुकद्दस में लिखा है थोड़ी देर के लिए वक्त दिया गया है, जो हम देखेंगे मकाशवा उसका 13वां बाब उसमें लिखा है। चूँकि उस आज़दा ने अपना इख्तियार उस हैवान को दे दिया है, इसलिए उन्होंने आज़दा की परस्तिश की और उस हैवान की भी ये कहकर के परस्तिश की कि इस हैवान की मानित कौन है, कौन उससे लड़ सकता है। और वो बड़े बड़े बोल बोलते और कुफर बकने के लिए उन्हें मुंह दिया गया और उसे 42 महीने तक काम करने का इख्तियार दिया गया है। और ये इख्तियार दिया गया कि मुकद्दसीनों से लड़ें और उन पर गालिब आएं, और हर कबीले और उम्मत और अहली ज़ुबान और कौम पर इख्तियार दिया गया। सब इख्तियार उसे दिया गया। उसका थोड़ा सा वक्त रह गया है, ताकि वो आता है मारने और फाड़ने के लिए। वो हम देखते हैं कि कितनी मौतें हो रही हैं, कितने जवान बच्चे, मासूम बच्चे तरह तरह के हादसात से मर रहे हैं। ख़ानदान के ख़ानदान तबाह हो रहे हैं। हालात हम देख रहे हैं कलाम के मुताबिक आखिरी वक्त रह गया, जिस तरह मकाशवा 12 बाब 12 में है। पस ए आसमानों और ज़मीन के रहने वालों खुशी मनाओ, ए खुशकी और तर तुम पर अफसोस, क्योंकि इब्लीस बड़े कहर में तुम्हारे पास उतर आया है, इसलिए कि वो जानता है कि मेरा थोड़ा सा वक्त रह गया। उसके पास भी कि वक्त बहुत थोड़ा है, क्योंकि कलाम के मुताबिक बताया जा रहा है कि उसे थोड़ा वक्त दिया गया। जिस तरह हम देखते हैं मकाशवा 13वां बाब उसकी हम देखेंगे 4 आयत में। और चूँकि उस अज़दा ने अपना इख्तियार उस हैवान को दे दिया है, इसलिए उन्होंने अज़दा की परस्तिश की और उस हैवान की भी ये कहकर के परस्तिश की कि इस हैवान की मानित कौन है, कौन इससे लड़ सकता है। वो बड़े बड़े बोल बोलते हैं, कुफर बकते हैं, और उन्हें एक ऐसा मुंह दिया गया है और उसे 42 महीने तक काम करने का इख्तियार दिया गया। एक टाइम पीरियड है, एक वक्त दिया गया है, जो वो इस वक्त में ये कुफर बक रहा है, वो काम कर रहा है, और उसे ये इख्तियार दिया गया है कि मुकद्दसीन से लड़े और उन पर गालिब आए, और हर कबीला और उम्मत और अहले ज़ुबान और कौम पर इख्तियार दिया गया है, सब पर इख्तियार दिया गया है। लेकिन जब हमारा खुदा हमारे साथ है, हमें घबराना नहीं। इसी तरह अगर हम मकाशवा 7वां बाब उसकी
10 آیات میں دیکھیں، اور بڑی آواز سے چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے جو تخت پہ بیٹھا ہے اور برے کی طرف سے، اور سب فرشتے اس تخت اور بزرگ اور چاروں جانداروں کے گرد گرد کھڑے ہیں، پھر اور وہ تخت کے آگے منہ کے بل گر کر اسے سجدہ کریں گے اور کہیں گے آمین، حمد و تمجید اور حکمت اور عزت اور شکر گزاری، قدرت، طاقت ابدالآباد میرے اور آپ کے خدا کی ہوتی رہے، آمین۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں 12واں میں ہی اور اس کی 17 آیات میں ہے کہ آزدا کو عورت پر غصہ آیا اور اس کی باقی اولاد سے جو خدا کے حکموں پر عمل کرتی ہے، یسوع کی گواہی دینے پر قائم ہے، لڑنے کو گیا۔ ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ جو خدا کے خادم ہوتے ہیں یا جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں، اکثر ابلیس کیا کرتا ہے، ان کے بچوں سے لڑائی کرتا ہے، انہیں چرا لیتا ہے، تاکہ وہ دیکھتا ہے کہ یہ نہیں ہٹ رہے خدا سے، تو چلو ان کے بچوں کو چوری کر لیتا ہوں۔ تو اس لیے ہمیں خدا نے جو اختیار دیے ہیں، ہتھیار دیے ہیں، بار بار یہ سیکھتے ہیں ہمیں اپنے بچوں میں یہ کلام کو بونا ہے تاکہ خدا کا کلام پورا ہو۔ جس طرح خدا کہتا ہے کہ تو شیر ببر اور فی کو روندے گا، تو جوان شیر ازدا کو پامال کرے گا۔ یہ کلام اور کلام کی قدرت دیں، یہ تب بھی ملے گی جب ہم خدا سے دل لگائیں گے، جب ہم خدا کو پکاریں گے، جب ہم خدا کا نام جانتے ہوں گے، تو وہ ہمیں ان مصیبتوں سے، ہمیں ان دکھوں سے نکالے گا۔ اپنا راستہ خود بنائیں اور خود پر یقین کرنا کبھی نہ چھوڑیں۔ اکیلا چلنے سے نہ ڈریں۔ سورج ہر دن اکیلا نکلتا ہے پھر بھی چمکتا ہے، اور یہ چمک ہمیشہ قائم رہے گی جب تک ہمارا رابطہ، ہمارا رشتہ ہمارے زندہ خدا سے مضبوط ہوگا۔ پریز دی لارڈ۔ چالاکی 4 دن چمکتی ہے، شان و شوکت 4 دن کی ہوتی ہے، پر ایمانداری عمر بھر کے لیے ہوتی ہے۔ ہمیں ایمان میں کھڑے ہونے کے لیے حقیقی کلام کی تلاش کرنی ہے، جو دنیا کی بہترین کتاب بائبل مقدس ہے، جو بہترین زندگی جینا سکھاتی ہے۔ جس طرح ہم نے دیکھا اس کا پرنسپل ہمارا خداوند خود ہے، اور یسوع اچھا استاد ہے، پاک روح ہمارا استاد ہے جو ہماری مدد کرتا ہے۔ ہمیں صرف کلام کو لینا ہے، اور جب ہم کلام کے مطابق چلیں گے تو خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ استثنا 28 باب اس کی 12 میں لکھا ہے کہ خداوند آسمان کو جو اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دے گا، وہ ہمارے لیے اس خزانے کو کھول دے گا جو میرے اور آپ کے لیے اس نے مقرر کیا ہے۔ ہمیں صرف خدا کے کلام پر چلنا ہے۔ ہمیں بار بار یہ سکھایا جا رہا ہے کہ یہ وقت، یہ مشکلیں تھوڑے دن کی ہیں، اور خداوند ہمیں محبت کرنا سکھاتا ہے۔ جس طرح رومیو 2 باب اس کی 1 آیات میں، کیونکہ جس بات کو تو دوسروں پر الزام لگاتا ہے اس کا تو اپنے آپ کو بھی مجرم ٹھہراتا ہے۔ پوری دنیا کا انصاف کرنے والا خدا ہمیں صرف ایک دوسرے سے محبت کرنے کا حکم دیتا ہے، لیکن ہم ایک دوسرے کو مجرم ٹھہراتے ہیں۔ اور کیا ہم خدا کے لیے استعمال ہوتے ہیں؟ کیا ہم جانتے ہیں، ہم پرکھتے ہیں اپنے آپ کو کہ اگر میں کسی کے لیے ایک انگلی کو پوائنٹ کر رہی ہوں تو دوسری باقی میری طرف آ رہی ہے؟ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو جانچنا ہے، ہمیں کسی کو مجرم نہیں ٹھہرانا، کیونکہ میرے اور آپ کے خدا نے ہمیں، یسوع نے حکم دیا ہے کہ ایک دوسرے سے محبت کرنی ہے، اپنے دشمنوں سے بھی محبت کرنی ہے، بس اپنے بدن سے خدا کا جلال ظاہر کرا کریں۔ آمین۔ خدا پر توکل کریں اور نیکی کریں، ملک میں آباد رہیں اور اس کی وفاداری سے پرورش پاتے رہیں۔ پریز دی لارڈ۔ اسی طرح موسیٰ نے جب کہا، خروج 14 باب اس کی 13 میں، تب موسیٰ نے لوگوں سے کہا، ڈرو مت، چپ چاپ کھڑے ہو کر خدا کی نجات کے کام کو دیکھو جو آج میرا اور آپ کا خدا کرنے والا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے بھی حکم دیا ہے کہ اپنے شاگردوں کو کہ میری پیچھے چلو۔ آج مجھے اور آپ کو بھی، جس طرح متی 16 باب اس کی 24 میں، اس وقت یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ اگر کوئی میرے پیچھے آنا چاہتا ہے تو اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ جب ہم خداوند کے پیچھے ہو لیں گے تو ہمارا خداوند ہم سب کے لیے سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ پلانر ہے۔ ہم سب کی مشکلوں سے، پریشانیوں سے خدا نے ہم سب کے لیے ایک منصوبہ تیار کیا ہے۔ اچھا ہوا مصیبتیں سہیں تاکہ خدا کے آئین سیکھ سکیں۔ اس طرح کلام مقدس میں لکھا ہے کہ اس نے کہا جو انسان سے نہیں ہو سکتا وہ خدا سے ہو سکتا ہے۔ ہمیں صرف اپنے خدا پر توکل کرنی ہے
اور دعا میں مشغول رہنا ہے، تاکہ دعا ہی خدا کا ایک راستہ ہے، رابطہ ہے۔ وہ وقت آ رہا ہے جب وہ آپ کو اور مجھے سر سے لے کر پاؤں کے تلویوں تک اپنے پاک روح سے معمور کرے گا۔ ہالےلویا، پریز دی لارڈ، تھینک یو فادر۔ خدا باپ جی، میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ سب کے گھروں کے خطے بھرے رہیں اور کلام سے اور کلام کی قدرت میں بھرتے رہیں، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ اپنے باپ کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔